کہ سرکاری زبان جڑی ہے اردو سی اس وقت لوگوں نے سامنے بڑا کیا سی کہ پشتو ہوئے یا دوسری زبان ایسا لیکن نہیں سرکاری کیونکہ پشتو اور اسی لگا کر دیں گے اس وقت تو ہو سکتا ہے لوگوں سے بڑی مشکلات پیدا ہو جائے تو سارے قدم چکے ہیں اس وقت بھی ہوں بھی قدم جس حکومت نے چکا ہے اس قدم دے رسی بڑی مشکلات عملی مشکلات ہو سن اور اسا حل کرنا سوڑے دانشوان لوگوں نے کام ہے کہ کچھ چیزوں سے سوچو اسا حل نکالو اور حکومت کو مشورہ ہی چھوڑی اپنی حکومتیں اور حکومت سوچ نہیں کہ ساری عمر یہ حکومت رہے کل حکومت بدل بھی جائے گی یہ کل سرمان صاحب ادب نال کہنا برا نہ مناؤ جس طرح لوگ تسی چاہتے ہو کہ زبان نال تے بولی نال بھی محبت کی جائے نام نال بھی محبت کرو ساڑا نام کے پی کے نہیں گا ساڑا نام خیبر پختونخوا ہے اور پورے آرٹیکل پہ آج میں کے پی کے لکھ رہے تھا اگر ایک جگہ تک بار بار ذکر آئے تھا مختصر کے پی کے کہتے ہیں تھی اگر خیبر پختونخوا جی کو دیکھتے اسکرپٹ اتنے محنت تھوڑی چھپائی کا خرچ بھی فرق نہ آتا پاکستان ہے کہ فیفا پنجاب ہے کہ فیفا پختونخوا ہے مہربانی کرو چیزاں دل سے نکالو کہ سب تھی چاہتے ہو کہ لوگ محبت کرو زبان سوڑی زبان نال میری زبان نام نال بھی محبت کرنا اسی سیکھیا ایک نام ہے ایک آئینی طور سے سانو نام مل گیا اسی مشکور ہاں جنہوں نے سانو نام دیتا ہے انہیں تمام نمائندے دے تو ہوں اس نام نو کم از کم پورا لکھو تو زبانی کا ذکر کر چھوڑنے خیبر پختونخوا لکھ بھی نہیں ہے تو سانو بڑا بٹ اگر اسی نہ لکھ سکے کہ پنجاب والے آ کے ساڈا سے لکھ سو مہربانی کرو انہیں جی چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اثرات بہت بڑے ہوتے ہیں اگر آدمی اچھے اثرات لے تو اسے اچھے اثرات ہوتے ہیں اگر نیگیٹو لے تو آدمی سوچتا ہے کہ جی کیوں ایسا میرے نال کیتا گیا ہے سینٹ کے وچ اگر کوئی سینٹ کی سرکاری ڈاکومنٹ جب کسی وقت کے پی کے لکھو آنا تو پروٹیسٹ اٹھ کے کرنا کہ میرے صوبے کا نام ہے خیبر پختونخوا آیا سرکاری افسر کیوں نہیں لکھ دین پورا نام میرا پنجاب پنجاب لکھ دین سندھ سندھ لکھ دین بلوچستان بلوچستان لکھ دین میرے سنے نو پورا کیوں نہیں لکھ دین مہربانی کر کے سوامی بھی جب ہونا تھا کہ میں اعتراض کرنا تو تجھ سے ساڑھے دو سو سوامی میں اعتراض نہیں کرنا سوامی مشورہ دے سکنا باقی ایک دن کہ آئی جب تیاری کر کے آدمی جلال الدین صاحب نے کہ میں آج کا پروگرام کا ایسا کنفیوژن جو ہے انہوں نے میرے فون کی سی اور کہ کہ صلاح الدین صاحب سنے ڈاکٹر صلاح الدین صاحب کا کہ انہوں نے ڈیوٹی والے جنرل اچھا ڈاکٹر صاحب کا اے سوامی جی دعوت نامہ دے سن مینوں وہ دعوت نامہ اس دن ملا ہے کہ میں جھگڑا بھی چاہے تو انہوں نے وقت فون آیا ہے اور یاود نصیر صاحب نے بھی کہا تھا میں نے کہ جی بالکل میں حاضر ہوں میں نے یاد کیا چونکہ میں نے بھی نہیں بتایا کہ سشن جی سوامی مینوں بلایا ہے سوانی کہ جی پروگرام ہے ملکہ میں ضرور حاضر ہوں سوانی فرمایا کہ ڈاکٹر صاحب سونو دعوت نامہ دے سن میں کہ بالکل سر رکھے تھے میں کوشش کر سا کہ ہفتہ اتوار فیشن میں کل بھی انتظار بیٹھا سا کہ شاید سوانی بالکل رائے جس بہرحال سوانی یاد کیتا ہے میں حاضر ہوں اور بالکل میں اس صبح دے بولنے والی تمام زبانہ اور بولیاں دے نال بالکل کھڑا ہویا جس طرح تسی کہو میں سوانی خدمت وچ حاضر ہوں سوانو اس زمن دی جتنی بھی تعاون چاہیے میں حاضر ہوں میری پارٹی حاضر ہے اور ان شاء اللہ تعالی اج سوان مایوس نہ کرسی اور ان شاء اللہ تعالی اج تسی جو پروگرام کرتے پے ہو بڑا اچھا پروگرام کرتے پے ہو بڑے اچھے سوانے لوگوں کو دعوت دیتی ہے بڑے وزیروں کو دعوت دیتی ہے ایک بھی نہیں آیا اور وزیر نے نام بھی سوانے بڑے اچھے اچھے لکھے تھوڑا تسی فرق پیدا کرو لوگوں نے لوگوں کو وزارت اور عہدے دے نال نام نہ دکھو دیکھو تسی خدمت کتنی ہے اے آپ ادب دے وچ کتنا اونچا آدمی ہے آپ کہ فن دی کتنا ادھا بڑا لکھاری ہے اس کا نام پہلے لکھو وزیر کا نام آخر تے لکھو ایم پی اے کا نام اسی آخر تے لکھو سینیٹر کا نام اسی آخر تے لکھو
مصیبت ہے کہ اسی عہدے دا احترام کرنے آ ساڈا مہمان ہے خصوصی جب تک کوئی وزیر نہ ہوئے ساڈا کام نہیں چلنا اور وہ آنا نہیں گا ترہ وزیروں نے نام سنے لکھے دو میری پارٹی دے تے ساڈی تاجی پارٹی دا ایک بھی نہیں آیا اور کمال ہی چن دو پشوری اور اس میں خالی چتا جی میرا خیال ہے چترا جی نہ سلیم آیا نہ پشوری آئے تو وزیر مہربانی کر کے تسی لوگوں نو اعتراف عزت انہاں دے عہدے نے عہدے بڑے عارضی سی وہ تو آج ہے کل نہیں گا لیکن ایسے لوگوں کی قدر کرو جنہوں نے کوئی اپنے پیشے کے بیچ اپنے فن کی کوئی خدمت کی ہوئے کوئی اس دنیا کو کوئی فیض دیتا ہوئے پچاس ہزار وزیر وزیر نام بھی یاد نہیں ہے کتنے وزیر پہلے چھ سات انہیں بھی یاد بھی رکھتے ہیں ہوں دیکھو اسی وزیر کا سر صرف ساری صوبائی وفاقی حکومت ہے بتا دی قسم بات سے وہ ملتا کہنا میری چیز ہے وزیر میں نے کہا تو ہے وزیر کتنا تھا میں نہیں پہچانتا اور پھر یہ حال ہے جنو چکو ایک وزیر ہے پہلے پاکستان میں وزیر آباد پڑھ گئے جو سے نمی بولی ہوئی چاہتی صاحب